बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सल्सिला में खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। सबसे पहले ईद उल अज़हा की गुज़िश्ता ईद मुबारक। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपकी तमाम कुर्बानियों को कबूल करे। आज के सियासतनामे में आते हैं। सबसे पहली खबर होगी पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम मज़ीद मजबूत होने जा रहा है। क्या करने जा रहा है पाकिस्तान, उस पर बात करेंगे। इंडिया में इस वक्त सफ़े मातम बिछा हुआ है, उसकी दो वजूहात हैं, वो वजूहात आपके सामने रखूंगा। और इमरान खान साहब की एक और ईद जेल में गुजर गई। अब क्या करे, इस दफ़ा फिर यूथियों ने गाना लगाया कि ईद आई मेरा यार नहीं आया। तो इस पर भी थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं पहली खबर पर। पाकिस्तान ने अपना एयर डिफेंस सिस्टम मज़ीद मजबूत करने का अज़म कर लिया। चाइना से J-35 त्यारा पाकिस्तान अब लेगा, उसका बकायदा पाकिस्तान ने ऐलान कर दिया है। HQ-9 सिस्टम भी पाकिस्तान अडॉप्ट कर रहा है चाइना से। अब J-35 की स्पेशलिटी से आने से पहले J-10 आपने देखा किस तरह राफेल को उसने गिराया। अब J-35 इससे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। ये J-35 रडार सिस्टम में भी नहीं आता, जितनी रिसर्च मैंने की है इस पर, ये रडार सिस्टम में नहीं आता ये त्यारा। ये इतना तेज़ है, ये टेक्नोलॉजी वाइज मिसाइल्स की एफिशिएंसीज के हवाले से ये बहुत बहुत ज़्यादा एडवांस है। चाइना के पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है और पाकिस्तान वो वाहिद कंट्री है जिसको चाइना ये टेक्नोलॉजी दे रहा है। आज राफेल के शेयर्स मज़ीद गिरे हैं, J-10 और J-35 के मज़ीद ऊपर गए हैं। अब इंडिया के पास एक ही चॉइस है, अगर उन्होंने अपना एयर डिफेंस सिस्टम को बचाना है तो वो अमेरिका से वो टेक्नोलॉजी ले, कुछ तैयारे लें। लेकिन उसका एक ड्रॉबैक है, अगर वो अमेरिका से कोई डील करते भी हैं और किसी किस्म का कोई अपने एयर डिफेंस के लिए कुछ चीज़ें लेते हैं, तो पाकिस्तान और अमेरिका की जो इस वक्त डील है डिफेंस के मामले में, कि जो भी टेक्नोलॉजी इंडिया या पाकिस्तान को अमेरिका देगा वो उसको वॉर एक दूसरे के अगेंस्ट वो यूज़ कर नहीं सकते। इसीलिए पाकिस्तान F-16 त्यारा नहीं उड़ाता इंडिया की तरफ जब भी कोई जंगी सूरत हाल आती है, क्योंकि पाकिस्तान ने इसका मायदा किया हुआ है अमेरिका के साथ कि वो इंडिया के अगेंस्ट वो टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं करेगा। और यही मायदा इंडिया के लिए भी है। अगर इंडिया ले लेता है कोई टेक्नोलॉजी अमेरिका से, वो पाकिस्तान के अगेंस्ट यूज़ नहीं कर सकता। तो इंडिया के पास बड़ी लिमिटेड ऑप्शंस हैं। आज आके राफेल और राफेल की हालत हमने देख ली है। जनाब बिलावल भुट्टो साहब पूरी दुनिया में फैक्ट्स बता रहे हैं, इस वक्त पूरे दौरे कर रहे हैं, यूके में मौजूद हैं। उनका बयान मुझे बड़ा अच्छा लगा। उन्होंने कहा कि मैं नैरेटिव नहीं बना रहा, मैं एक फैक्चुअल बात कर रहा हूँ तमाम कंट्रीज़ में जाके, और इसको पूरी दुनिया एक्सेप्ट कर रही है कि पाकिस्तान ने इंडिया की जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको मात दी है। HQ-9 भी बड़ा एडवांस सिस्टम है, इससे पाकिस्तान का दफा मज़ीद मजबूत होगा। पाकिस्तान ने अब नेवी में भी कुछ इस तरह की जिद्दत अमेज़ टेक्नोलॉजी लाने की ये जो है वो कोशिशें शुरू कर दी हैं। इंशाल्लाह 2027-26 में पाकिस्तान जो है वो नेवी में भी इंडिया को मात देगा टेक्नोलॉजी वाइज। तो पाकिस्तान का डिफेंस सिस्टम मज़ीद मजबूत हो रहा है। अमेरिका की एक्नॉलेजमेंट इसीलिए आ रही है तकरीबन पाकिस्तान, और पाकिस्तान का दौरा भी जो अमेरिका में अब पॉलिटिकल क़यादत और डिफेंस क़यादत ने करना है वो कम्प्लीटली फाइनल राउंड में है। अनकरीब ये दौरा अमेरिका की तरफ होगा। सऊदी अरब की तरफ से बड़ी बुरी खबर आई है इंडिया के लिए कि 14 कंट्रीज़ को उन्होंने बैन किया है, उसमें इंडिया भी शामिल है। कुछ दिन पहले जनाब मोदी साहब बढ़िया जप्पियाँ डाल रहे थे शहजादा सलमान को जाके, वो जप्पियाँ काम नहीं आई। पाकिस्तान ने जो नैरेटिव बनाया है, जनाब वज़ीर आज़म साहब सऊदीया के दौरे पे थे ईद वाले दिन, उनकी मुलाकातें भी हुई, उनके ज़हराने में भी वो शामिल थे। इससे पता चलता है कि पाकिस्तान और सऊदीया की टाइज मज़ीद क्लोज और मज़ीद मजबूत हो रही हैं। इंडिया के लिए बुरा टाइम है। इंडिया ने बड़ी कोशिश की सऊदीया को कन्विंस करने की कि पाकिस्तान से ज़्यादा वहाँ पे मुसलमानों की तादाद है तो उनका टिल्ट इंडिया की तरफ जाए, लेकिन ये जो बैन लगा है इससे लगता है कि पाकिस्तान इस खित्ते में मज़ीद मजबूत हो रहा है। रशिया के साथ पाकिस्तान ने डील की, अब अमेरिका के अंदर भी पाकिस्तान का दौरा होगा, इससे मज़ीद खित्ते में
پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ مضبوط ہوگی۔ اب انڈیا میں صف ماتم دو چیزوں پہ بچھا ہے، ایک تو سعودیہ نے بین کیا ہے، دوسرا منی پور میں جو اس وقت رائٹس چل رہے ہیں کرسچنس کے اگینسٹ، ہندو کرسچنس، یہ 2023 میں یہ فسادات شروع ہوئے اور یہ بڑھتے بڑھتے تقریباً 10,000 سے زائد ڈسپلیسمنٹ ہوئی تھی تب بھی فیملیز کو۔ اس وقت انڈین نیشنل میڈیا پہ کوئی بھی خبر نہیں دی جا رہی منی پور کے حوالے سے، جو رائٹس چل رہے ہیں وہاں پہ بڑی سنگین صورتحال ہے، اس کی خبر نہیں دی جا رہی۔ انڈین گورنمنٹ نے اس کو روکا ہوا ہے کیونکہ اس سے انڈیا کی بدنامی ہو رہی ہے، جو بڑا سیکولر اسٹیٹ بنتا ہے، کبھی مسلمانوں کے خلاف، کبھی کرسچنس کے خلاف، کبھی سکھوں کے خلاف۔ تو اس طرح کی چیزیں انڈیا میں اب چل پڑی ہیں، جس سے انڈیا کے اندر اور ان مودی کی جو پاور ہے وہ اب کم ہو رہی ہے، مزید اس کو دھچکے لگ رہے ہیں۔ یہ ڈرامے بازی جو مودی نے لگائی ہوئی تھی، کبھی موب ایکسرسائز، لوگوں کو اشتعال دلایا ہوا تھا کہ ہم جنگ کریں گے، سانس نہیں لینے دیں گے، پاکستان نے اس کا بھرپور جواب دیا۔ اب انڈیا کے اندرونی لڑائیاں اس وقت شروع ہو چکی ہیں۔ اگر اس بارے میں کوئی مزید اپڈیٹ میرے پاس آئی تو ضرور آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو آج کی آخری خبر ہے، عمران خان صاحب کی ایک اور عید جیل میں گزر گئی، بڑا افسوس ہے۔ ڈیٹے دیتے رہے جناب عمران ریاض صاحب یو کے میں آ گئے ہیں ہجرت کر کے۔ اگر کوئی دوسرا کوئی سیاستدان ملک چھوڑ کے آتا ہے تو وہ بگوڑا، عمران ریاض صاحب نے ملک چھوڑا، ملک رات کی طریقے میں چھوڑا، چھپ چھپا کے آئے تو ان کی ہجرت ہو گئی۔ بہرحال عمران ریاض نے ولاگ بنایا اور اس ولاگ میں کہا کہ عمران خان صاحب جیل سے عید سے پہلے باہر آ جائیں گے۔ اس ولاگ سے ہزاروں ڈالر جناب عمران ریاض نے بنائے اور انہی ہزاروں ڈالر سے عمران ریاض صاحب حج کرنے چلے گئے۔ اب اس کا فیصلہ میں آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں، کیا ان کا حج قبول ہوگا؟ جتنے جھوٹ بول کے وہ ولاگز بناتے ہیں، جس طرح حضرت عمران خان صاحب کے فالووروں کو انہوں نے پاگل کیا ہوا عاشقان خان کو، تو اللہ تعالیٰ ان کی حاضری کو قبول کرے۔ اور میرا خیال سے کیمرہ مین بھی ساتھ لے کے گئے ہیں جو ان کو باقاعدہ پوری فل کوریج دے رہا ہے، اور ادھر وہ لگ نہیں رہا وہ حج پہ آئے ہوئے ہیں، ایسے لگ رہا ہے وہ کسی شوٹنگ پہ آئے ہوئے ہیں۔ ان کی تمام تر جتنی بھی مومنٹ ہے وہ اس وقت باقاعدہ پکچرائز ہو رہی ہیں، ان کو فلمی روپ دیا جا رہا ہے اور ایک بڑے عالم کی روپ سے دیکھا جا رہا ہے پوری دنیا میں، جیسے بہت بڑا عالم دین کوئی حج کرنے چلا گیا۔ بہرحال اس ولاگ کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوا۔ اس وقت اہل یوتھ بھی ٹویٹر پہ گانے لگاتے رہے کہ عید آئی میرا یار نہیں آیا۔ تو عمران خان صاحب، جو میری اطلاعات ہیں، عمران خان صاحب نے عید کی نماز بھی نہیں پڑھی، اور بتایا گیا جی وہ سیکیورٹی ریزن تھی جس کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی۔ معمول کا دن انہوں نے گزارا، 10-11 بجے وہ اٹھے، ایکسرسائز کی، ناشتہ کیا۔ اور اچھا ایک اور چیز جو اس وقت سوشل میڈیا پہ بار بار ان کی بہنوں نے بھی یہ پھیلانے کی کوشش کی پچھلے 4-5 دنوں میں، کہ عمران خان صاحب باہر آنا چاہتے ہیں لیکن خان خود نہیں باہر آ رہا کیونکہ وہ ڈیل نہیں کرنا چاہتا۔ یہ دنیا کا واحد قیدی ہے جس کو کہا جا رہا ہے کہ تو باہر آ جا، اور یہ آ نہیں رہا، اور یہ اس کی اپنی مرضی ہے کہ وہ آ نہیں رہا۔ اتنے عمران خان صاحب طاقتور ہیں کہ وہ خود نہیں باہر آنا چاہتے۔ ڈیل کی بات بار بار کی جاتی ہے، ڈیل ایک ہی ہے کہ آپ معافی مانگے آپ نے جو کیا ہے، اور اس کے بعد بات ہوگی۔ تو عمران خان صاحب گمنڈی اس وقت بنے ہوئے ہیں، میرے خیال سے ان کے اندر پتہ نہیں کس چیز کا نشہ ہے، ایک ایگو ہے جو وہ شو کر رہے ہیں اپنی۔ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ فوج کو اس طرح زچ کر لیں گے، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ میں آپ کو 6 مہینے کا ٹائم دیتا ہوں، آج جون ہے، 6 مہینے آپ کاؤنٹ کر لیں، 6 مہینے کے اندر فیصلہ ہوگا کہ عمران خان صاحب کا کیا بننا ہے۔ اس وقت 14 جون کو احتجاج کی بھی کال دی ہوئی ہے۔ جناب شیخ رشید صاحب جو کہتے تھے آگ لگا دو اس اسمبلی کو، میں نہیں چھوڑوں گا، کل میں نے ان کا عید انٹرویو دیکھا، اس میں ان کا رونا نکل گیا، ان کو اپنی ماں یاد آ گئی۔ تو اب یہ بات نانی تک ابھی جانی ہے، ابھی تو ان کو صرف ماں یاد آئی ہے۔ تو اب دیکھیں ہوتا کیا ہے۔ شیخ رشید سیزن پولیٹیشین ہے، ہر دور میں انہوں نے وزارت لی، انجوائے کیا،
لیکن ان کا سافٹ ویئر بھی ایسا 40 دن کا جو چلا ہے نا وہ ان کو بھولتا نہیں ہے، کہتے کہ وہ میں بھول نہیں سکتا. تو یہ حال ہے اس وقت پی ٹی آئی کا. تو عمران خان صاحب بھی شیخ رشید کی طرف دیکھ کے تھوڑا سا عبرت لیں، اپنی پارٹی کو انٹیکٹ کریں، اپنی پارٹی کے معاملات کو دیکھیں، کنٹری کو سپورٹ کریں، پاکستان فوج کو سپورٹ کریں، اپنے معاملات عدالتوں میں لڑیں، نہ کہ پولیٹیکل پارٹیز اور فوج کے ساتھ ڈیل کریں. آپ کو ضمانت عدالت نے دینی ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر نے نہیں دینی. تو اس پہ تھوڑی سی نظر ثانی کرے اگر پی ٹی آئی، تو شاید عمران خان صاحب کی بچت ہو جائے. لیکن فی الحال مجھے 6 مہینے کے اندر اندر لگ نہیں رہا کہ خان صاحب کی کوئی بچت ہوگی. لیکن فیصلہ ضرور ہوگا کہ خان صاحب کا کیا کرنا ہے.